نحمده ونصلي ونسلم على خاتم النبيين حضرت علامہ مولانا الحاج ڈاکٹر آصف جلالی صاحب اطال اللہ عمرکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی علالت کی طرح ملی گردوں کے مسائل, بلڈ پریشر ہائی, پھر شوگر شوٹ کر گیا اور پتہ نہیں کیا کیا امراض نے ڈیرا ڈالا ہوا ہے. اللہ پاک آپ پر رحمت کی نظر فرمائے حضور. اللہ پاک کی رضا پر راضی رہیے, صبر سے کام لیجیے, انشاءاللہ سب بہتر ہو جائے گا. لا باس طہور انشاءاللہ, لا باس طہور انشاءاللہ, لا باس طہور انشاءاللہ. مکتبۃ المدینہ کی کتاب احیاء العلوم اردو جلد 2 پیج نمبر 596 سے آپ کو ایک مدنی پھول سناتا ہوں. بعض بزرگان دین رحمت اللہ علیہم اللہ پاک کی محبت میں اس قدر بڑھ چکے تھے کہ ارشاد فرماتے ہیں, ہم مصیبت و نعمت میں کوئی فرق محسوس نہیں کرتے کیونکہ سب کچھ اللہ پاک کی طرف سے, اور ہم ہر اس چیز پر خوش ہوتے ہیں جس میں اللہ پاک کی رضا ہے. مشہور محدث حضرت, جو علماء میں مشہور ہیں, حضرت شیخ ابو بکر بن عیاش رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, ایک بہادر سے پوچھا گیا, ایک بہادر کون, بہادری کیا ہے؟ اس نے کہا ایک گھڑی بھر کا صبر. اللہ اکبر. اللہ پاک آپ کو صبر عطا کرے, ہمت نصیب کرے, اور بس آپ ہمت کے ساتھ صبر کے ساتھ مقابلہ کریں. اللہ پاک آپ کو کلی شفا دے دے, آپ کی یہ بیماریاں جڑ سے نکل جائیں, اور اللہ پاک آپ کی خدمات دینی قبول فرمائے, مزید آپ کو ہمت دے, توفیق دے کے مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کا ڈنکا ہو جاتے رہے. حضور بھائی صاحب مغفرت کی دعا قبول تھے جی. خوش رہیں, آباد رہیں, بار بار حج کریں, بار بار مٹھا مدینہ دیکھیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.